Assalamu alaikum. In today's lecture we will discuss part 2 of the background development of social thought. कल हमने इब्न खल्दून के बारे में पढ़ा था, आज हम पढ़ेंगे इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन. The industrial revolution which began in the 18th century. हम 18th century की ही बात कर रहे थे जब इब्न खल्दून ने अपने concepts दिए थे पॉलिटिक्स को लेके, इकोनॉमी को लेके, सोसाइटी को लेके. तो अब हम बात कर रहे हैं इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की. हैड अ प्रोफाउंड इम्पैक्ट ऑन सोशियोलॉजी एंड लेड टू इमर्जेंस ऑफ न्यू sociological thoughts. The industrial revolution was not a single event but many interrelated developments that culminated in the transformation of the Western world from a largely agriculture to an overwhelming industrial system. जहाँ पे हर बंदा जो था उसके रिसोर्सेज ऑफ इनकम या उनके अपनी ज़िंदगी को चलाने के जो रिसोर्सेज थे वो बहुत लिमिटेड थे. ज़्यादातर लोग फार्मिंग से, एग्रीकल्चर से, हंटिंग से जुड़े हुए थे. तो वहाँ पे क्या होता है कि इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन यानी कि इंडस्ट्री का, मशीन्स का आगाज़ हो जाता है. और इसकी वजह से वो कहता है कि कोई एक जो है वो ये इवेंट नहीं है बल्कि इसके साथ बहुत सी चीज़ें, बहुत सी जो इवेंट्स हैं वो इंटर रिलेटेड हैं. लार्ज नंबर्स ऑफ पीपल लेफ्ट फार्म्स एंड एग्रीकल्चर वर्क फॉर द इंडस्ट्रियल ऑक्यूपेशंस ऑफर्ड इन बर्जनिंग फैक्ट्रीज़. बहुत से लोगों ने फार्मिंग, एग्रीकल्चर को छोड़ के और फैक्ट्रीज़ के अंदर वो जो बॉर्जियस क्लास हमने पढ़ी थी, प्रोलेटरिएट क्लास हमने पढ़ी थी कि एक जो है वो बॉर्जियस है जो कि पैसा लगा के अपनी फैक्ट्री शुरू करते हैं, जो कि मालिक होते हैं, ओनर्स होते हैं, और दूसरी प्रोलेटरिएट क्लास है जो कि वहाँ पे काम करके पैसा कमाती है, बल्कि पैसा नहीं अपनी रोटी कमाती है. The factories themselves were transformed by a long series of technological improvements. फिर ये जो फैक्ट्रीज़ थी इनके अंदर भी बहुत सी टेक्नोलॉजी के लिहाज से बड़ी जिद्दत आई, बहुत तब्दीलियाँ आईं. लार्ज इकोनॉमिक ब्यूरोक्रेसीज अरोज टू प्रोवाइड द many सर्विस नीडेड बाय इंडस्ट्री एंड द emerging कैपिटलिस्ट इकोनॉमिक सिस्टम. इसकी वजह से वो कहता है बहुत सी फैक्ट्रीज स्टार्ट हुई और इसकी वजह से क्या हुआ, कैपिटलिस्ट इकोनॉमिक सिस्टम बना. जिसके बाद कार्ल मार्क्स ने ये पॉइंट ऑफ व्यू दिया था कि एक तो हमारे पास जो है वो क्लास पैदा हो गई है जो कि पैसा इकट्ठा कर रही है, दोनों हाथों से समेट रही है, और दूसरी तरफ जो दूसरी क्लास है वो गरीब से गरीब होती जा रही है, और ये बहुत ज़्यादा ताकत, कैपिटल क्लास जो है. इन दिस इकोनॉमी द आइडिया वाज अ फ्री मार्केट प्लेस वेयर द मनी प्रोडक्ट्स ऑफ एन इंडस्ट्रियल सिस्टम कुड बी एक्सचेंज्ड. अब शुरू में चूँकि पैसे का नहीं बल्कि वो क्या करते थे कि प्रोडक्ट्स बनाते थे और प्रोडक्ट्स जो हैं वो आपस में एक्सचेंज कर देते थे. Reaction against the industrial system and against capitalism in general followed and led to the labor movement. लेकिन जब ये लेबर क्लास जो है इनको अपने राइट्स नहीं मिल रहे थे, ये काम बहुत ज़्यादा कर रहे थे लेकिन इनको खाना 2 वक्त का भी मुश्किल से नहीं मिलता था, तो इन्होंने फिर कुछ लोगों ने इनको उकसाया कि आप लोगों को बगावत करनी चाहिए, आप लोगों को इनके ख़िलाफ़ आवाज़ उठानी चाहिए और अपने राइट्स की बात करनी चाहिए. तो उसके बाद जो है वो लेबर क्लास जो थी वो सामने आई और उन्होंने अपने राइट्स के लिए लड़ना शुरू कर दिया. इस तरह से यानी एक जो इवेंट होता है उसके साथ बहुत से इवेंट्स जुड़े होते हैं. उससे पहले जो थे वो लोग एग्रीकल्चर, फ़िशिंग, हंटिंग करके अपना गुजारा करते थे. उसके बाद इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया है. इन लोगों ने ज़रूरत महसूस की कि हम इन सारी चीज़ों के साथ गुजारा नहीं कर सकते, हमें और जो है वो किसी न किसी तरह से तरक्की करनी चाहिए. और फिर हमने देखा कि जो लेबर मूवमेंट आई, लेबर मूवमेंट यानी कि जो काम करने वाले जो तो मुलाजिम थे उन्होंने अपने हकूक़ की बात की, और इसके साथ वो कहता है और भी बहुत सी रेडिकल मूवमेंट्स आईं और जिन्होंने कैपिटलिस्ट सिस्टम को ओवरथ्रू किया. उन्होंने कहा कि कैपिटलिस्ट सिस्टम यानी कि अपनी प्रॉपर्टी बनाए जाना, बढ़ाए जाने का सिस्टम नहीं होना चाहिए, बल्कि जो भी चीज़ें हैं किसी मुल्क में वो सब लोगों की इक्वल ओनरशिप होनी चाहिए. जिसको जितनी ज़रूरत है वो उतना ले और बाकी सारे मिलके उसको मजबूत बनाएं, उसके लिए काम करें. द इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन अलोंगसाइड द राइज ऑफ कैपिटलिज्म एंड द सोसाइटल रिएक्शंस टू दीज ट्रांसफॉर्मेटिव फोर्सेस
precipitated profound upheaval in the western society. وہ کہتا ہے کہ یہ جو انڈسٹریل ریولوشن آیا تھا اس کے اوپر اس کی وجہ سے کیپٹلزم بنا. کیپٹلزم یعنی کہ ہر بندہ جو امیر لوگ تھے وہ امیر ہوتے جا رہے تھے, ٹھیک ہے, اور اس کی وجہ سے سوسائٹی کے ریئیکشنز آئے, سوسائٹی نے اپنے کچھ رد عمل دیے. اس کی وجہ سے ویسٹرن سوسائٹی کے اندر بہت سی چیزیں تبدیل ہونا شروع ہو گئی تھیں. دس پیریڈ آف ریپڈ انڈسٹریلائزیشن اینڈ اکنامک چینج فنڈامنٹلی آلٹرڈ social structure, economic systems and everyday life, creating significant challenges and opportunities for sociologists of the time. اس کی وجہ سے وہ کہتا ہے کہ لوگوں کا جو سوشل سٹرکچر چینج ہو گیا, ان کا معیشت کا نظام جو ہے وہ تبدیل ہو گیا, یہاں تک کہ روزمرہ کی جو زندگی ہے اس کے اوپر بڑا اثر پڑا. اور اس نے جو اس دور کے جو سوشیولوجسٹ تھے, جو سوشیولوجی پہ کام کرنے والے تھے, ان کے لیے بڑی اپرچونیٹیز اور بڑے چیلنجز لے کے آیا کہ وہ اس کے بارے میں کھل کے بات کر سکیں. زیادہ چیزیں ان کو مل گئیں بات کرنے کے لیے. پھر اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ 4 seminal figures in the early history of sociological theory. سوشیولوجی کی جو تھیریز ہیں اس میں 4 میجر نام ہیں. وہ کون سے ہیں؟ کارل مارکس کا ہے, میکس ویبر کا ہے, ایملی درکھیم کا ہے, اینڈ جارج سیمل کا ہے. ہم نے یہ پڑھے بھی ہیں. کارل مارکس کو پڑھا ہے, میکس ویبر کو پڑھا ہے, ایمل درکھیم جو ہے اس کا ہم بار بار ذکر کرتے آ رہے ہیں شروع سے. ہر تھیری کے اندر اس کا نہ کوئی کنسیپٹ ہوتا ہے. یہ سارے کیا تھے؟ یہ ڈیپلی انگروسڈ تھے انالائزنگ اینڈ interpreting these sweeping changes. Each scholar approached the Industrial Revolution and its effects from a distinct theoretical perspective, addressing the multifaceted problems and opportunities that arose from this period of rapid modernization. اور وہ کہتا ہے کہ ماڈرنائزیشن, انڈسٹریلائزیشن, لیبر موومنٹ, یہ ساری چیزیں جو ہوئی تھیں, جو سوسائٹی بہت زیادہ ٹیکنالوجی کی طرف جا رہی تھی, اس کے اندر اتنی جدت آتی جا رہی تھی اور کئی پہلو نکلتے جا رہے تھے, تو ان سارے لوگوں نے ان کے بارے میں بات کی, ان پرابلمس, چیلنجز کو ڈسکس کیا. کارل مارکس فار ایگزامپل کرٹیکڈ دا کیپٹلسٹ سسٹم. ہم نے یہ بہت ڈیٹیل سے پڑھا ہے کہ کارل مارکس نے جو کیپٹلزم ہے اس کو کرٹیسائز کیا تھا. ہی واز ناٹ ان دا فیور کہ امیر لوگ جو ہیں وہ اپنا صرف پیسہ لگائیں, غریب بندہ جو ہے وہ اس کی فیکٹری پہ, اس کی جہاں پہ بھی وہ جو بھی چیز وہ کر رہا ہے اس پہ دن رات کام کرے اور اس کو بغیر کام کیے بہت زیادہ منافع مل رہا ہے, اور جو بندے جس کی وجہ سے وہ امیر ہو رہا ہے وہ سارے بھوکے مار رہے ہیں, ان کو کھانا تک نہیں مل رہا, وہ غریب ہوتے جا رہے ہیں اور وہ امیر. تو اس نے اس چیز کی بہت زیادہ جو ہے وہ اس کے خلاف بات کی تھی, اور اس نے کہا تھا کہ ہر جو چیز کسی اسٹیٹ کے اندر ہے وہ سب کی ملکیت ہو, سب کو پورا حصہ ملے. اس طرح کام ہونا چاہیے, نہ کہ یہ کہ مالک ان کا خون چوستا رہے. اس چیز کے خلاف اس نے بات کی تھی, اس کو آپ ڈیٹیل سے پڑھ لیجئے گا. اس نے کہا تھا کہ چینج آنا چاہیے, اور اس کی وجہ سے چینج آیا بھی. لوگوں نے سیلری پھر یہ حل کیا کہ چلو تھوڑی سیلریز پہ بات کر لی جائیں کہ اتنے گھنٹے ہی کام کرنا ہے, اس سے زیادہ گھنٹے کام نہ کروایا جائے مزدوروں سے. پھر یہ بات ہوئی کہ اتنی سیلری میکسیمم ہونی چاہیے, اس سے کم سیلری پہ اگر کوئی کام کرے گا تو وہ مطلب اس طرح کے پھر سولوشنز نکلے. دوسری طرف اگر ہم بات کریں میکس ویبر کی, تو اس نے فوکس کیا آن دا ریلیشن شپ بٹوین انڈسٹریل کیپٹلزم اینڈ دا رائز آف ریشنلائزیشن, بیوروکریسی اینڈ دا پروٹیسٹنٹ ورک ایتھک, ایکسپلورنگ ہاؤ دیز فیکٹرز انفلوئنسڈ سوشل آرگنائزیشن اینڈ انڈیویجول بیہیویئر. اس نے بات کی ہے کہ بھئی جو بھی لوگ کام کرتے ہیں کسی جگہ پہ, ان کا آپس میں ریلیشن کیا ہوتا ہے, پھر ان کے اندر ریشنلائزیشن یعنی کہ ان کے اندر کچھ کوسچنز ہوتے ہیں, کچھ کوسچن اٹھتے ہیں کہ ہم یہ چیز اگر کر رہے ہیں تو اس کے بدلے میں ہمیں کیا ملنا چاہیے. بیوروکریسی کی بات کی, اور پروٹیسٹنٹ ورک ایتھک یعنی کہ ورک ایتھکس کیا ہیں. اگر کسی بندے نے کہیں پہ کام کرنا ہے تو اس کے رائٹس اینڈ ڈیوٹیز کیا ہیں, اگر ڈیوٹیز ہیں تو پھر رائٹس بھی ہونے چاہیے. یہ ساری چیزوں کے بارے میں بات کی اس نے. اس کے بعد وہ کیا کہتا ہے, اس نے کہا کہ یہ بھی اس نے ایکسپلور کیا کہ یہ سارے جو فیکٹرز ہوتے ہیں, ریلیشنز جو ہوتے ہیں اونر کے اور کام کرنے والوں کے, یہ سوشل آرگنائزیشن کو, انڈیویجول بیہیویئر کو کس طرح چینج کرتے ہیں. ایک بندہ جو جہاں پہ کام کرتا ہے, اگر اس کا باس اس کے ساتھ برا سلوک کرتا ہے تو وہ گھر آ کے اپنی فیملی کے ساتھ بھی وہی بیہیو کرتا ہے. اس طرح چیزیں آپس میں جڑی ہوتی ہیں.
تو ایملی درخیم کی بات اگر ہم کریں تو اس نے انویسٹیگیشن کی ہے کہ کس طرح انڈسٹریلائزیشن جو ہے اس کی وجہ سے لوگوں کے اندر، سوسائٹی کے اندر ایک کوہیژن اور ایک سولیڈیرٹی پیدا ہو گئی ہے.